अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहिल अमीन नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ सामीन, सिलसिला शरहुल मतन अक़दी में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ और आज के दर्स में बिइज़्निल्लाहि ताला हम अल-फ़स्लुर राबि', अल-फ़स्लुल ख़ामिस और अल-फ़स्लुस सादिस वो मुकम्मल करेंगे, यानी ईमान बिल मलाइका, ईमान बिल कुतुब और अल ईमान बिर रुसुल। तो पहले अल ईमान बिल मलाइका से इब्तिदा करते हैं और मौदूआती शरह करते हैं। 4 निकात में शेख ने अहलुस सुन्नह वल जमाअह का फ़रिश्तों के मुतालिक जो अक़ीदा है उसे ज़िक्र किया है। पहला नुक्ता ये है कि वो युमिनून बिवुजूदिल मलाइकतिल किराम, अहलुस सुन्नह वल जमाअह फ़रिश्तों के वजूद पर ईमान रखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की एक मुअज़्ज़ज़ मखलूक है फ़रिश्ते, उनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने पैदा किया है, उनका एक वजूद है। इस पर अहलुस सुन्नह वल जमाअह का ईमान और इत्तिक़ाद है। नंबर 2, वमा वरद फ़िल किताबि व सुन्नति मिन अस्माइहिम, और अहलुस सुन्नह वल जमाअह ईमान रखते हैं फ़रिश्तों के उन नामों पर जो किताब व सुन्नत में वारिद हुए हैं। किताब व सुन्नत के तफसीली दलाइल में फ़रिश्तों के जो नाम भी आए हैं अहलुस सुन्नह वल जमाअह उन पर ईमान रखते हैं। व अमालिहिम, नंबर 3, और फ़रिश्तों के जो आमाल वारिद हुए हैं, जैसे कुछ फ़रिश्ते हैं जो तबलीग वही पर मामूर हैं, कुछ जन्नत के दरोगे हैं और कुछ जहन्नम के दारोगे हैं। जैसे रिदवान वो जन्नत का दारोगा है और उनका सरदार है, और मालिक वो जहन्नम के दारोगों का सरदार है। इसी तरीके से वो फ़रिश्ते जो अरवाह पर उनकी ज़िम्मेदारी है, उनमें इसराफील भी आते हैं, और वो फ़रिश्ते जिनका ताल्लुक़ अर्ज़ाक़ से है, रिज़्क़ से है, उनमें मीकाईल उनके सरदार हैं। और वो फ़रिश्ते जो कि आसमानों की हिफाजत पर मामूर हैं, वो फ़रिश्ते जो कि हवाओं पर मामूर हैं और बादलों पर मामूर हैं, वो फ़रिश्ते जो कि पहाड़ों पर मामूर हैं, वो फ़रिश्ते जो कि नबातात पर मामूर हैं। कुछ फ़रिश्ते ऐसे हैं जिनकी जो ज़िम्मेदारियाँ हैं वो समुद्रों पर हैं। इन फ़रिश्तों के जो आमाल जो किताब व सुन्नत की नुसूस में वारिद हुए हैं उन पर भी हम ईमान रखते हैं। वसिफ़ातिहिम, नंबर 4, इन फ़रिश्तों के जो औसाफ़ किताब व सुन्नत की नुसूस में वारिद हुए हैं उन पर भी ईमान रखते हैं अहलुस सुन्नह वल जमाअह, चाहे वो खल्क़ी औसाफ़ हों या खुलुक़ी औसाफ़ हों। जैसे फरमाया नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि खुलिक़तिल मलाइकतु मिनन नूर, फ़रिश्तों की जो तख्लीक़ हुई है वो नूर से हुई है। और कुरान करीम में उनके बारे में आया कि अलैहा मलाइकतुन ग़िलाज़ुन शिदादुन ला यअसून अल्लाह मा अमरहुम व यफ़अलून मा युमरून, कि जो जहन्नम पे फ़रिश्ते मामूर हैं और उसके ऊपर दारोगे हैं, उनकी सिफ़ात क्या हैं? ग़िलाज़ुन शिदादुन, बड़े सख्त हैं, बड़े कवी हैं, और ला यअसून अल्लाह मा अमरहुम, अपनी सख्ती और क़ुव्वत के बावजूद भी अल्लाह ताला के मुती व फरमाबरदार हैं, अल्लाह ताला के अहकामात की नाफरमानी नहीं करते। व यफ़अलून मा युमरून, और वही करते हैं जिसका उनको हुक्म दिया जाता है। तो ये फ़रिश्तों के औसाफ़ हैं। फिर इनके पर कैसे हैं, इनका हुजम कैसा है, कितना बड़ा इनका हुजम है, इनका अदद क्या है। किताब व सुन्नत में फ़रिश्तों के मुतालिक जो तफसीली अखबार आई हैं अहलुस सुन्नह वल जमाअह उनकी तस्दीक करते हैं। अल-फ़स्लुल ख़ामिस, 5वीं फ़सल में आते हैं, और वो क्या है? अल ईमान बिल कुतुब, किताबों पर ईमान से मुतालिक। इसमें शेख ने 3 निकात ज़िक्र किए हैं, बड़े जामे हैं। पहला नुक्ता वो शेख ये बयान फरमाते हैं, व युमिनून बिकुतुबिल्लाहिल मुनज़्ज़ला, अहलुस सुन्नह वल जमाअह जमी कुतुब मुनज़्ज़ला पर ईमान लाते हैं। और अहलुस सुन्नह वल जमाअह का अक़ीदा है कि अल कुरानु हुवा ख़ातिमुहा व नासिख़ुहा, कुरान करीम आखिरी किताब है और कुरान करीम तमाम पिछली किताबों को मनसूख करने वाली है। यानी अब अमल वो कुरान करीम पर होगा, यानी ईमान हम तमाम आसमानी किताबों पर लाते हैं। यानी हमारा अक़ीदा ये है कि तमाम आसमानी किताबें बरहक़ थीं, उनके अंदर जो अहकामात मौजूद थे वो ऐन अदल पर मबनी थे, उनकी जो ख़बरें थीं वो सिद्क़ पर मबनी थीं। लेकिन कुरान करीम आखिरी किताब है, कुरान ने बकिया पिछली आसमानी किताबों को मनसूख कर दिया है। अब अमल कुरान करीम के अहकामात पर होगा, उस शरीयत पर होगा जो कुरान लेकर आया है। नंबर 2, वयुमिनून तफ़सीलन बिकिताबि हादिहिल उम्मह अल कुरान अल अज़ीम, और अहलुस सुन्नह वल जमाअह तफ़सीलन कुरान अज़ीम पर ईमान लाते हैं।
اور وہ کیا ایمان ہے اہل السنہ والجماعہ کا قرآن کریم کے متعلق، وہ اس طرح ذکر کیا، وَهُوَ كَلَامُ اللَّهِ حُرُوفُهُ وَمَعَانِيهُ، قرآن کریم کے حروف بھی اور اس کا معنی بھی اللہ کا کلام ہے، اللہ کا کلام ہے، اللہ نے اس پر تکلم فرمایا ہے۔ المنزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی وحی ہے جو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی ہے۔ المتعبد بتلاوتہ، اس کی تلاوت کرنا تعبدی عمل ہے، اس کی تلاوت کرنا تعبدی عمل ہے، اس کی تلاوت کرنے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اجر و ثواب عطا فرماتے ہیں، ہر حرف کے بدلے 10 نیکیاں ملتی ہیں کم از کم، اور قرآن کریم کی تلاوت کی جاتی ہے نمازوں میں بطور تعبد، اور ویسے ہی اس کی تلاوت کرنے کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک ثواب کا عمل بنایا ہے۔ منہ بدأ وإلیہ یعود، منہ بدأ، اللہ تعالیٰ سے اس کی ابتدا ہوئی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف منسوب ہے ابتداءً کہ اس کا کلام ہے، اور وإلیہ یعود، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف یہ لوٹ جائے گا۔ اس کے دو معنی اہل علم نے بیان کیے، وإلیہ یعود وصفاً وإلیہ یعود فی آخر الزمان، یہ دو معنی ہیں، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف یہ لوٹتا ہے وصف کے اعتبار سے، یعنی اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، اور وإلیہ یعود فی آخر الزمان، آخر الزمان میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف لوٹ جائے گا۔ اس کے متعلق بعض آثار ہیں کہ آخر الزمان میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس مصحف کو اٹھا لے گا اور لوگوں کے سینوں سے قرآن اٹھ جائے گا، لوگوں کو بھول جائے گا اور کتابوں کے اندر سے مٹ جائے گا، باقی نہیں رہے گا، وَلَعُوذُ بِاللَّهِ مِن ذَلِكَ۔ اور تیسرا نقطہ وہ شیخ نے بیان فرمایا کہ وَيُؤْمِنُونَ بِأَنَّهَا تَتَّفِقُ فِي التَّوْحِيدِ وَأُصُولِ الشَّرَائِعِ وَتَخْتَلِفُ فِي تَفَاصِيلِ الشَّرَائِعِ۔ سبحان اللہ، اہل السنہ والجماعہ کا یہ بھی عقیدہ ہے کہ جتنی بھی آسمانی کتابیں تھیں وہ ساری کی ساری توحید میں اور جو اصول شریعت ہیں، جو مقاصد تشریع ہیں، ان میں متفق تھی، لیکن جو احکامات کی تفاصیل ہیں وہ ہر شریعت میں مختلف تھی، ہر آسمانی کتاب میں اس قوم، اس علاقے کے موافق تھی جس کے لیے اس کتاب کو نازل کیا گیا۔ اس کے بعد الفصل السادس ہے، اور اس میں شیخ نے الایمان بالرسل کا موضوع 3 نکات میں بیان کیا ہے۔ پہلا نقطہ وہ شیخ یہ بیان فرماتے ہیں وَيُؤْمِنُونَ بِأَنْبِيَاءِ اللَّهِ وَرُسُلِهِ جَمِيعًا وَمَا أَيَّدَهُمْ بِهِ مِنَ الْآيَاتِ، اہل السنہ والجماعہ ایمان رکھتے ہیں تمام انبیاء اور رسول علیہ السلام پر، اور ان معجزات پر بھی جن کے ذریعے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انبیاء اور رسول علیہ السلام کی تائید فرمائی، ان کی مدد فرمائی، معجزات ہوں یا وحی ہو، آیات کا لفظ دونوں کو شامل ہے۔ نمبر 2، وَيُؤْمِنُونَ تَفْصِيلًا بِمُحَمَّدِ بْنِ عَبْدِ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم خاتمہم وافضلہم، اور اہل السنہ والجماعہ تفصیلاً نبی مکرم محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، کوئی رسول نہیں آئے گا، وافضلہم، اور آپ تمام انبیاء اور رسول علیہ السلام میں سے سب سے افضل ہیں، وعموم رسالتہ للثقلین زمانا ومکانا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت میں بڑی عمومیت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت قیامت تک کے لیے ہر زمان اور ہر مکان کے لیے ہے، اور ہر انسان اور ہر جن کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول بنا کر بھیجا گیا ہے۔ قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ جَمِيعًا، کہ آپ کہہ دیجئے اے لوگو میں اللہ کی طرف سے ایک رسول ہوں تمہاری طرف، جمیعا، سب کی طرف۔ نمبر 3، وَيَعْتَقِدُونَ أَنَّ مُقْتَضَى مُحَمَّدُ رَسُولُ اللَّهِ طَاعَتُهُ فِي مَا أَمَرَ وَتَصْدِيقُهُ فِي مَا أَخْبَرَ وَأَلَّا يُعْبَدَ اللَّهُ إِلَّا بِمَا شَرَعَ۔ سبحان اللہ، اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ ہے کہ جو ہم کہتے ہیں نا محمد الرسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اس کا تقاضا بھی ہے، اس کا تقاضا یہ ہے طاعتہ فیما امر، آپ کی اطاعت کی جائے آپ کے احکامات میں، وتصدیقہ فیما اخبر، اور آپ کی تصدیق کی جائے آپ کی اخبار میں۔ اچھا، طاعتہ فیما امر، اوامر میں اطاعت کی جائے، تو پھر نواہی میں کیا کیا جائے؟ واجتناب عما نہی عنہ وزجر، اجتناب کیا جائے جس سے آپ نے منع کیا ہے
اور جس پر آپ نے سختی فرمائی ہے، ڈانٹا ہے، اور تصدیق کی جائے آپ کی خبروں کی تصدیق کی جائے کہ آپ نے جو فرمایا درست فرمایا، سچ فرمایا، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت آپ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کی جائے، جیسے اللہ کے نبی نے اللہ کی عبادت کر کے دکھائی ہے بعینی، اسی طرح وہ عبادت سر انجام دی جائے۔ یہاں پر الفصل السادس بھی مکمل ہو جاتی ہے۔ وباللہ تعالی توفیق، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔